بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہماری گفتگو چل رہی تھی رشتہ جوڑو دل جوڑو، صلہ رحمی کی فضیلت، قطع تعلق کی وعید، اس کے اوپر گفتگو چل رہی تھی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ شخص جو جنت کا راستہ پوچھنے آیا۔ ایک اعرابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مجھے ایسا عمل بتائیں جو مجھے جنت کے قریب اور جہنم سے دور کر کہ مجھے ایسا عمل بتائیں جو مجھے جنت کے قریب اور جہنم سے دور کر تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عبادت، نماز، زکوٰۃ کا ذکر فرمایا اور فرمایا وَتَصِلُّ ذَا رَحِمَكَ، اور اپنے رشتہ دار سے تعلق جوڑو، اپنے رشتہ داروں سے تعلق جوڑو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ ان باتوں کو مضبوطی سے پکڑے رہے تو جنت میں داخل ہوگا۔ یہ روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے۔ فرمایا دیکھیں جنت کے راستے بتاتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کو بھی بنیادی نیکیوں میں شمار فرمایا، نیکیوں میں بنیادی نیکیوں میں شمار فرمایا۔ رشتہ دار سے اچھا سلوک کوئی اضافی اخلاقی خوبی نہیں ہے، یہ آخرت کے سفر کا سامان ہے۔ اسی طرح حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غیر مسلم والدہ اسلام کا حسن سلوک۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ مسلمان نہیں تھی، وہ ان کے پاس آئی تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا میں اپنے والدہ سے تعلق رکھوں، کیونکہ وہ والدہ مسلمان نہیں تھی۔ فرمایا کہ میں اپنی والدہ سے تعلق رکھوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم صلی قومک، ہاں اپنی والدہ سے صلہ رحمی کرو۔ اگرچہ وہ مسلمان نہیں ہے لیکن اولاد کی ذمہ داری ہے کہ اپنے والدہ کا اتباع کرنا، اس کی بات کو ماننا، اس کی فرما برداری کرنا۔ اسی طرح پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مشہور حدیث ہے کہ اگر ماں باپ غیر مسلم بھی ہیں تو اولاد کے لیے حکم اسی طرح ہے جس طرح مسلمان ماں باپ کی خدمت کرتا ہے۔ خدمت کے اندر کمی نہیں ہے، کیونکہ وہ ماں باپ تو ہیں، غیر مسلم ہے، مسلمان نہیں ہے، لیکن ماں باپ تو ہیں، ان کا حکم ماننا ہے۔ نہیں مانیں گے اف ولا تنہرہما، اس تک کہنے کی بھی اجازت ہے، قرآن کی آیت ہے۔ فرمایا یہ واقعہ بتاتا ہے کہ رشتہ داروں کا حسن سلوک محض اس لیے ختم نہیں ہو جاتا کہ دوسرا شخص ہمارے عقیدے پر نہیں ہے، اتنا کمزور یہ رشتہ داری نہیں ہوتی۔ اسلام نے عقیدے کی حفاظت کے ساتھ والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ عدل، حسن سلوک کا راستہ بھی دکھلایا ہے۔ اختلاف عقیدہ، انسانیت اور رشتہ داری کے تمام اخلاقی حقوق کو ختم نہیں کرتا۔ وہ شخص جس کے رشتہ دار اس سے تعلق توڑتے ہیں، وہ رشتہ دار جو اس سے تعلق توڑتے ہیں۔ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے رشتہ دار ہیں، میں ان سے تعلق جوڑتا ہوں، وہ مجھ سے تعلق توڑتے ہیں، میں ان کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں۔ میں ان کے ساتھ رشتہ جوڑتا ہوں، وہ توڑتے ہیں، میں ان کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَلَئِن قُلْتَ كَمَا قُلْتَ فَكَأَنَّمَا،
تو فرمایا یعنی اگر تم واقعی ایسے ہی ہو جیسے بیان کرتے ہو تو تمہارا حسن سلوک ان کے لیے ایسی سخت تنبیہ ہے جس کا اثر ان پر پڑ رہا ہے، اور جب تک تم اس طریقے پر قائم ہو اللہ رب العزت کی طرف سے تمہارے لیے ان کے مقابلے میں مدد رہے گی۔ دوسرے کا کردار تمہارا کردار طے نہ کرے، وہ بد اخلاق ہے تم اچھے رہو، وہ بد اخلاق ہے تم اچھے رہو، وہ سلام نہیں کرتا تم سلام کرو، وہ تعلق توڑتا ہے تم حکمت سے تعلق قائم کرو۔ البتہ اگر کسی رشتہ دار سے حقیقی نقصان یا ظلم کا اندیشہ ہو تو مناسب حدود قائم رکھنا جائز ہے۔ صلہ رحمی کا مطلب ظلم برداشت کرنا نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت، یہ موضوع میں نے اس لیے لمبا کیا کیونکہ آج کل تو ہمارا معاشرہ ہے نا، رشتوں کو توڑنا بڑی آسان سی بات سمجھتے ہیں، جیسے دادی کو توڑ دیا رشتہ ختم کر دیا۔ نہیں، یہ رشتہ توڑنا ٹھیک ہے، وہ بھائیوں کا ہو، بہن بھائیوں کا ہو، میاں بیوی کا ہو، خاندان کا ہو، یہ اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی کا سبب ہے، اس لیے